أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آج جمعہ کی نشست میں جو عشاء کے بعد ہوتی ہے، آج اس نشست میں ہم بچوں اور مسجد سے متعلق شرعی احکام جاننے کی کوشش کریں گے کہ کون سے بچے مسجد میں لائے جا سکتے ہیں، کون سے بچے مسجد میں لائے نہیں جا سکتے. جو بچے مسجد میں لائے جاتے ہیں ان کی صف کہاں ہوگی، کیا وہ بڑوں میں کھڑے ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. آج کل بچوں کے بارے میں بڑوں کا جو نگیٹیو تھاٹس بن چکے ہیں، شریعت میں اس کے کیا کانسیپٹ ہیں. عام طور پر بچوں کو بڑوں کے صف میں آنے پر ڈانٹا جاتا ہے، مارا جاتا ہے. بعض مرتبہ بچے مسجد سے بھی دور ہو جاتے ہیں. مسجد میں بچوں کی تربیت کا بھی مسئلہ ہے، اور بچوں کو مسجد کے تقدس کے بارے میں سمجھانے کی بھی ذمہ داری ہے. یہ ساری باتیں آج کی اس مجلس میں عرض کی جائیں گی. اللہ تعالی ہمیں شریعت کا فہم عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلی بات ہم یہ سمجھیں کہ بچے کسی بھی قوم کا مستقبل ہوتا ہے. آج ہم ہیں، کل نہیں ہوں گے، مگر آج جو بچے ہیں وہی کل کے بڑے ہیں. آج جو بچے ہیں کل ہماری وہی قوم ہے. کسی قوم کو ترقی کرتے دیکھنا چاہتے ہیں تو اس قوم کے بچوں کی جیسی تربیت ہوتی ہے ویسے سماج بنتا ہے، ویسے ماڈل سوسائٹی بنتی ہے. جو قوم اپنے بچوں سے غافل ہوتی ہے، بچوں کی تعلیم و تربیت سے غافل ہوتی ہے، وہ سماج جاہل بھی بنتا ہے، اس سماج میں اخلاقی برائیاں بھی پیدا ہوتی ہیں. اس لیے یہ سب سے پہلی بات ہمیں سمجھنا ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے بچوں کی تربیت. ماں باپ بھی ذمہ دار ہیں، تعلیمی ادارہ چلانے والے بھی ذمہ دار ہیں، اساتذہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں، معاشرے سوسائٹی کے سنجیدہ لوگ یہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں کہ بچے کی تربیت کی جائے. گھر سے لے کر بازار تک، مسجد سے لے کر اسکول اور مدرسے تک بچے کی تعلیم و تربیت کرنا یہ ہم سبوں کی ذمہ داری ہے. اب ہمیں یہاں دوسری بات ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ایک طرف بچوں کی تربیت ہے جو بہت ہی اہم ہے. جو بچوں کی تربیت مدرسے میں، اسکول میں بھی کی جائے گی، اور یہی بچوں کی تربیت مسجد میں بھی کی جائے گی. مگر مسئلہ یہ ہے کہ مسجد ایک طرف تربیت کی جگہ ہے، جس کو کہتے ہیں تربیت گاہ. مسجد تربیت گاہ بھی ہے، اور مسجد اللہ کی عبادت کی جگہ بھی ہے. تربیت گاہ ہونے کی وجہ سے ضرورت ہے کہ بچے مسجد میں آئیں. مسجد کے تقدس کی وجہ سے، احترام کی وجہ سے یہ بھی ذمہ داری ہے کہ مسجد کے تقدس کا، احترام کا خیال رکھا جائے. ان دونوں باتوں کی طرف شریعت میں بڑی توجہ ہے. عام طور پر ان دونوں چیزوں کی طرف توجہ نہیں ہوتی، اور دونوں طرف سے غلطیاں ہو جاتی. جو لوگ مسجد کو بہت مقدس سمجھتے ہیں وہ مسجد میں کسی بچے کو آنے کی اجازت ہی نہیں دیتے، اور جو لوگ مسجد کے تقدس کو، احترام کو سمجھتے ہی نہیں، وہ ایسے ویسے بچوں کو بھی مسجد میں لے آتے. یہ دونوں غلطیاں عام ہیں. اس بارے میں شریعت کیا کہتی ہے، شریعت میں کیا رہنمائی ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. شریعت اس بارے میں
یہ کہتی ہے کہ جو بچے چھوٹے ہیں اور بالکل چھوٹے ہیں اور چھوٹے ہونے کے ساتھ نا سمجھ ہیں، ایک بچوں کے شعور کی عمر ہوتی ہے، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے وہ سمجھنے لگتے ہیں، بچوں کی ایک عمر ایسی رہتی ہے وہ سمجھ نہیں رکھتے ہیں، بچے رہتے ہیں نا سمجھ ہوتے ہیں، انہیں مسجد کے احترام کا پتہ بھی نہیں ہوتا، بلکہ آگے بڑھ کر ان بچوں کو پاکی اور ناپاکی کا بھی شعور نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا بعض بچے ناپاکی کر کے پھر اس میں ہاتھ بھی ڈالتے ہیں، یہ اس بات کی علامت کہ بچے شعور والے نہیں، یہ ابھی بچوں کو شعور نہیں آیا۔ ایسے بچوں کے بارے میں شریعت یہ رہنمائی کرتی ہے کہ ایسے بچے مسجد میں لانا درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ ایسے بچے جو بالکل نا سمجھ ہیں اور جن کی تربیت کا بھی دور بھی شروع نہیں ہوا، جو مسجد میں تربیت کی جاتی ہے، ایسے نا سمجھ بچوں کو مسجد میں لانا درست نہیں ہے، کیونکہ مسجد کا احترام، مسجد کا تقدس اور مسجد اللہ کے گھر کی ہونے کی وجہ سے اس کی عظمت ہے۔ ہاں جو بچے شعور رکھتے ہیں، شور شرابہ نہیں کرتے، عام طور پر اگر حدیث پڑھی جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ 7 سال کی عمر ہے۔ حدیث میں آپ نے بھی سنا ہوگا حضور نے فرمایا جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں تو اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو، اور جب بچے تمہارے 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھنے پر انہیں سزا دو۔ اللہ کے نبی کی اسی ارشاد سے اندازہ ہوتا ہے کہ 7 سال کی عمر میں بچوں کو شعور آ جاتا ہے، بلکہ بعض مرتبہ اس سے پہلے بھی شعور آ جاتا ہے۔ اگر ایسے بچے ہیں جن کو شعور ہے، ایسے بچوں کو مسجد میں لایا جا سکتا ہے، بلکہ اگر کہا جائے تو لانا چاہیے تاکہ انہیں مسجد سے ایک رغبت اور تعلق بھی ہو اور نماز کی عادت بھی پڑے۔ اگر بچوں کو مسجد ہی سے روکیں گے کب ان کا تعلق مسجد سے ہوگا، کب تعلق ان کا نماز سے ہوگا؟ اس لیے ایسے سمجھدار بچوں کو مسجد میں لانے کی شریعت میں اجازت بھی ہے اور رہنمائی بھی ہے، بلکہ ایسے بچوں کو لانا چاہیے۔ البتہ سمجھدار بچوں کو لانے کے باوجود ایک ذمہ داری سرپرستوں کی اور بڑوں کی یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کی نگرانی بھی کریں۔ ٹھیک ہے بچہ سمجھدار ہے آپ کا، بڑا بھی ہے، مگر آپ آزاد نہیں ہیں، آپ پر ذمہ داری ہے کہ ان بچوں کی آپ نگرانی کریں، ان کو مسجد کا احترام بتائیں اور سلیقہ سکھائیں تاکہ بچہ مسجد میں آنے کے بعد شور شرابہ نہ کرے۔ بعض مرتبہ سمجھدار بچہ بھی شور کرتا ہے، لیکن اگر اسے سمجھایا جائے، نگرانی میں رکھا جائے، سلیقہ اس میں پیدا کیا جائے تو پھر وہ بچہ مسجد میں سمجھداری کے ساتھ رہتا ہے۔ اسی طرح شریعت کا ایک اور اہم مسئلہ ہمیں اس مجلس میں سمجھنا ہے کہ بچہ مسجد میں تو آ گیا، اب کہاں کھڑے رہے گا، کیسے صفیں ان کی بنے گی، اور ہماری شریعت میں اس بارے میں کیا رہنمائی ہے، اور ہماری سوسائٹی میں لوگ بچوں کے ساتھ کیسے غلط رویہ استعمال کرتے ہیں، یہ بھی اس مجلس میں ہمیں باتیں سمجھنا۔ یہاں صف میں کھڑے ہونے کے بارے میں سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھ لیجئے کہ مرد حضرات تو نماز پڑھنے کے لیے آئے ہیں اور بچے کوئی نہیں ہے، ایک آدھ دو تین بچے ہیں۔ اس کے بارے میں شریعت کی رہنمائی ہے کہ ایک آدھ بچوں کو بڑے لوگ اپنی نماز میں اپنے صف میں کھڑا کر لیں۔ عام طور پر یہ شریعت کا کوئی مسئلہ عام لوگ نہیں جانتے، ایک دو بچے کہیں نماز میں آئے ہیں، سرپرست حضرات اپنے ساتھ بڑے لوگوں کے ساتھ ان کو نماز میں شریک کر لیں۔ بڑے لوگوں کی نماز صف میں کھڑے ہونے کی وجہ سے نماز پر کوئی بھی اثر نہیں پڑتا۔ عام طور پر لوگ کہتے ہیں بڑوں کی نماز نہیں ہوتی،
بڑوں کی نماز ٹوٹ جاتی ہے. یہ شریعت ہے جو بتائی جا رہی ہے کہ ایک آدھ بچہ آیا ہوا ہے, وہ سرپرست اپنے بچے کو اپنے ساتھ صف میں کھڑا کر لے, بڑوں کی نماز پر کوئی اثر نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے کہ اگر ایک آدھ بچے کو پیچھے کھڑا کرنے کی وجہ سے وہ بچہ شور کرے, ظاہر ہے بڑوں کے ساتھ کھڑے گا تو وہ شور بھی نہیں کرے گا اور کھڑے ہوں گے. البتہ فقہا نے ایک نازک بات بتائی, وہ یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اجازت دی گئی اب وہ امام صاحب کے پاس ہی لا کر کھڑا کر رہا. حدیث پاک میں جو رہنمائی امام کے قریب کھڑے ہونے والوں کے بارے میں دی گئی وہ یہ دی گئی ہے, امام صاحب کے پاس کھڑے ہونے والے علم والے ہونا چاہیے, سمجھدار ہونا چاہیے. کبھی خدا نہ کرے نماز میں کچھ خلل پیدا ہو جائے, امام یہ کر سکتا ہے کہ کسی صاحب کو بھی آگے بھیج دے اور وہ صاحب پیچھے بھاگنے لگ جائے. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے آپ امام کے پیچھے کھڑے ہیں اور امام صاحب سے کچھ کوتاہی ہونے لگ جائے, اور شریعت میں امام کو یہ اجازت ہے کہ وہ اپنی نماز کا کسی کو نائب بنا سکتا ہے. تو شریعت کی اس رہنمائی کی وجہ سے فقہا یہ فرماتے ہیں امام کے قریب بچوں کو نہیں کھڑا کرنا چاہیے, ہاں ادھر ادھر دائیں طرف بائیں طرف بڑوں کی صف میں کھڑا کیا جا سکتا ہے. دوسری بات ہمیں یہ سمجھنا ہے اگر بچے بہت زیادہ ہیں متعدد ہیں تو شریعت کا یہ تقاضا ہے بلکہ سنت بھی یہی ہے کہ ان کو بڑوں کی صف میں کھڑا نہ کیا جائے. بچے بہت زیادہ ہیں تو بچوں کو بچوں کی الگ سے صف بنائی جائے. اب یہ صف کیسی بنائی جائے یہ بھی سمجھنے کی بات, یہ نہیں کہ ان کو کنارے بیچاروں کو کھڑا کیا جائے. اسلام ایک بچے کی خودی بھی جانتا ہے, اسلام کبھی یہ نہیں کہتا. شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر بچے زیادہ ہیں بچوں کی علیحدہ صف بنائی جائے گی. یہ بچوں کی صف کہاں ہوگی؟ یہ بچوں کی صف بڑوں کے بعد بنائی جائے گی. طریقہ اس کا یہ ہے کہ جماعت شروع ہونے تک بڑوں کی صفیں جہاں تک مکمل ہو جائیں اس سے متصل بچوں کی صف بنائی جائے, پھر آنے والے جو پیچھے والے مرد حضرات ہیں اور جو بڑے ہیں اگر مردوں کی صف میں جگہ خالی ہے اس میں وہ کھڑے رہیں, انہیں اجازت ہے کہ بچوں کے سامنے سے گزر کر کے بڑوں کی صف کو پورا کر لے. بڑوں کی صفیں پورا ہو گئی اب پیچھے بچے کھڑے ہیں تو بڑوں کو حکم یہ ہے اب بچوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اس میں بڑی نصیحت بھی ہے بڑوں کو, میں بڑا ہوں بولتے تو ہیں مگر نماز میں بچوں کے بعد آتے ہیں. اس میں بڑوں کے لیے بھی نصیحت ہے, اگر آپ حقیقت میں بڑے بھی ہیں آپ کو پہلے آ جانا چاہیے, بچے پہلے کھڑے ہیں. اب کسی کو اجازت نہیں ہے بعد میں آنے والے بڑے کو کہ وہ بچوں کو پیچھے کر دے. یہ بھی عام طور پر غلطی کی جاتی ہے کہ بیچارے بچے پہلے سے اللہ کی عبادت کے شوق میں آئے ہیں, ان کو بڑے پیچھے کر دیتے ہیں. آپ اگر بڑے تھے آپ کو پہلے آنا چاہیے اور پہلے نماز میں شریک ہونا چاہیے. تو مسئلہ یہی ہے کہ آپ دیر سے آئے ہیں, بچوں کی صفیں اس وقت لگ چکی ہیں جب ابھی جماعت شروع نہیں ہوئی, تو پھر جہاں بچوں کی صفیں ہیں ان کے ساتھ بڑے بھی شریک ہو جائیں گے, اور پھر بچوں کی صف کے بعد بھی اگر بڑوں کی صف لگ جائے کسی کی نماز پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. البتہ یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر بچے سلیقے والے نہیں ہیں ان کو علیحدہ صف بنانے کی وجہ سے وہ شور کر سکتے ہیں, لوگوں کی نماز کو خراب کرنے کا غالب گمان ہے, تو ان بچوں کی الگ صف ہی نہ بنائی جائے بلکہ بڑے حضرات ان کو متفرق طور پر ادھر کچھ کھڑے ہو جائیں ادھر کچھ کھڑے ہو جائیں, یعنی بڑے حضرات ہی اپنے ساتھ ان بچوں کو کھڑے کریں.
اگر بڑوں کو یہ لگتا ہے کہ ان بچوں کی صف الگ سے بنائی جائے گی، بچے شرارت کریں گے، تو پھر شریعت کی یہ رہنمائی ہے ان بچوں کی الگ سے صف ہی نہ بنائی جائے، بلکہ بڑے حضرات ادھر کچھ بچے کھڑے لے کر کھڑے ہو جائیں، ادھر کچھ بچے کھڑے کر لیں، ان بچوں کی مستقل کوئی صف نہیں ہوگی۔ اسی طرح صفوں کی یہ ترتیب اسی صورت میں بہتر انداز میں ہو سکتی ہے جب جماعت شروع ہونے سے پہلے تمام صفوں کو سیدھا کرنے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس لیے مسجد کے امام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جب صفوں کو درست کیا جا رہا ہے اور بنایا جا رہا ہے تو بچوں کی صفوں کو بھی اسی وقت بنایا جائے اور ان کے لیے ایک مقام دیا جائے۔ اسی طرح اخیر میں ایک گزارش یہ بھی ہے کہ جو بچے پاکی ناپاکی کا شعور رکھتے ہیں، مسجد کے احترام کا خیال رکھتے ہیں، ایسے بچوں کو مسجد میں لانے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ صرف ان کو لانا ہی نہیں چاہیے، ان بچوں کی حوصلہ افزائی کرنا چاہیے۔ یقین مانیے کہ نہ جانے کون بچہ جنید بغدادی بننے والا۔ بچوں کی ہمت افزائی ہمارے بڑے نہیں کرتے، انہیں تو چاکلیٹ دینا چاہیے، انہیں تو محبت سے کوئی تحفہ دینا چاہیے، اور ان بچوں کی نماز میں آنے کی وجہ سے ہمت افزائی کرنا چاہیے، نگرانی کرنی چاہیے تاکہ بچے رفتہ رفتہ نمازی بنے۔ آج کل جو صورتحال مسجدوں میں عام طور پر پائی جاتی ہے وہ بہت افسوسناک ہے۔ شریعت میں کچھ باتیں اور ہیں اور ہمارا رویہ بچوں کے ساتھ کچھ اور ہے۔ پہلا غلط رویہ یہ ہے کہ جو بچے بڑوں کی صف میں کھڑے ہوتے ہیں، غلط انداز سے ہم ان بچوں کو دیکھتے ہیں، صرف دیکھتے ہی نہیں بلکہ ان کو ڈانٹتے بھی ہیں، آگے بڑھ کر انہیں مارتے بھی ہیں۔ یاد رکھیں، جو بچوں کو مسجد میں مار رہے ہیں وہ بڑے حضرات مسجد کا تقدس کو پامال کر رہے ہیں، انہی بڑوں کی وجہ سے نماز میں کسی کی خلل پیدا ہو رہی ہے، جبکہ وہ بچے شور نہیں کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، ان کی نماز کو ان کی نماز کا خیال کیا جانا چاہیے۔ ہاں، جو بچہ شور کر رہا ہے، یقین مانیے ابھی اس پر شریعت نہیں ہے، وہ مکلف نہیں ہے۔ اگر ناسمجھی کی وجہ سے کوئی بچہ شرارت کرے، بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ سمجھائیں، مگر اس بچے کے نام اعمال میں کوئی گناہ نہیں۔ مگر کوئی بڑا بچے کو ڈانٹ رہا ہے، مار رہا ہے اور شور کر رہا ہے اور مسجد کے تقدس کو پامال کر رہا ہے، تو یہ باتیں بڑوں کے نام اعمال میں گناہ کے طور پر لکھی جائے گی۔ ظاہر ہے یہ ساری باتیں فقہا نے بڑی باریک انداز میں بیان کی ہیں، ان باتوں کو آپ تنہائی میں بیٹھ کے غور کریں اور سوچیں اور دیکھیں کہ ہمارے بچوں کے ساتھ ہمارا کیسا رویہ ہے اور شریعت ان کا کتنا لحاظ رکھتی ہے۔ ان سب باتوں کے ساتھ ہمیں یقیناً دو باتیں یاد رکھنا ہے۔ پہلی بات یہ، یہی بچے ہمارا کل مستقبل ہیں، ان بچوں کی اچھی تربیت کی جائے گی، اچھا سماج بنے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، احترام کی جگہ ہے، تقدس کے مقام ہے، اس کے تقدس کا بھی ہمیں لحاظ رکھنا ہے۔ بچوں کی تربیت بھی ہو جائے، مسجد کا احترام بھی باقی رہے، یہی دو پوائنٹ پر شریعت بات کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام۔ اے اللہ، جو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، جانتے ہیں، عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے ماضی سے زیادہ ہمارا مستقبل کو بہتر بنا، ہمیں نیک بنا، ہماری اولاد کو نیک بنا، نیکی کی راہ پر ہم سب کو چلا۔ اے اللہ، ہم سب سے راضی ہو جا، ہمارے مسائل حل فرما۔
اے اللہ ہمیں کام کے قابل بنا، اخلاص عطا فرما، استقامت نصیب فرما، جو کریں تیرے لیے کریں اور کرتے رہیں استقامت کے ساتھ، اس کی توفیق عطا فرما۔ جو مواقع تو نے دین کے کام کے ہمیں عطا کیے، اے اللہ اس کی قدر کی توفیق عطا فرما، فکر مندی کے ساتھ ہمیں دین کا کام کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے مسائل حل فرما، ہماری ضرورتیں پوری فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین والحمد للہ رب العالمین۔